بیمار ہند اثر چھ حد کھت زیادہ مے اخ ٹھیل چانس وچھ یہ گو مے اخ ٹھیل دوا یہ مے امی خاطر کہ مے ہٹس ویٹس نہیں چھ وچھ مے پتہ دوا یہ مے دوس کھون یہ مے بہن امی کوڑ مے چھن بنا رات کت نیبر نہ نیرن کیہ نہ نیرن سرینگر میونسپل کارپوریشن کی ڈیمپنگ سائٹ ہے یہ ہمارے لیے وبالی جہان بنی ہوئی ہے اس نے اس علاقے کو پورے علاقے کو مطلب لال بازار تک سورا صفا کدل تک اس نے اپنی گرفت میں لیا ہے کافی بدبو رہتی ہے یہاں پر چہل کوے اتنے آئے ہیں کہ ہم سبزی ہم فارمرس ہیں ہم ویجیٹیبل کے ساتھ ہمارا وابستہ تھا ہم وہی اسی سے ہمارا اپنا روزگار بنتا تھا لیکن اب وہ نہیں بنتا ادھر اگر بنتا بھی ہے تو کوئی کھاتا بھی نہیں ہے اگر اس کو پتہ چل جائے گا کہ یہ اچھن ایریا کا ہے تو کوئی نہیں کھاتا ہم پوری طرح سے برباد ہو گئے یہاں پر لوگ ارب بود روپیے خرب بود روپیے ات کیا ات وو گٹ درمن میس تروس مجھ تھی درمنس تک میس پہ نو ترا کور تھی وچو ات کس گانت تھی وچو یہ کت کن کور ترومت مطلب یت کن یہ تراؤن ہت پرنا کر بند پہ ترا نو نو یت کور اکثر وولٹ دود اچھے یتین ہمسائے بھائی تمس تھی وولٹ دود بہان امی پھکو بہان یہ کہ اچھا گاند اس نا بنان رب سن درے رات کتن مطلب نیران اچھا بنان دور نا درواز نا ترا تس گاند ات کیاز اس شر مے کور مے نیچی نش نوان کھ نش دان کھ کن ہو تو خریدار آز آمت بس نی یور کی اس ومبر ہند کی شادی کرنے چاہتے ہے یا سے باہر یعنی دوسری جگہ جب وہ دیکھتے ہیں یہ یہاں رہتے ہیں یہاں کوڑا ڈالتا ہے اس کی وجہ سے وہ کہتے ہیں اگر ہم یہاں لڑکی یا لڑکا کوئی بھی شادی اگر ہو کو یہاں ہم کیا کریں گے بدوا جائیں گے یہ تو گندا علاقہ ہے اس لیے شادی نہیں ہو پاتی ہے یہاں اکثر یہاں پر معدہ اور چھاتی کی بیماری اکثر یہاں پر ہوتی ہے کوئی بھی ایسا بندہ یہاں کو آپ کو نہیں ملے گا جس کو یہ دوائی نہ کھانی پڑی ہو بہت بیمار ہوتے ہیں اس سے منہ تو پورا باندھ رکھنا پڑتا ہے یہ تو ابھی سردی کا موسم ہے جب گرمی پڑتی ہے نا اس وقت بہت زیادہ ہوتا ہے کافی پروٹیسٹ بھی کیا لیکن اب تو ہمارے لیے یہ بنا ہے کوئی بات کرے گا تو اس کو ایف آئی آر ہوتا ہے اس کو ایف آئی آر لانچ ہوتا ہے تو بات نہیں کر سکتا کوئی